अस्सलाम वालेकुम जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इतने दिनों से हम लोग देख रहे हैं कि दुआ ज़हरा और ज़हीर का मसला जो मीडिया पे काफ़ी हाईलाइट हुआ है। खैर वो जो भी बातें हैं उनमें मैं नहीं पढ़ना चाहूँगी, लेकिन एक बात यहाँ पे मैं ज़रूर करूँगी और करना जहाद है। और आप जितने भी लोगों के मेरे ख्याल में जो भी यूट्यूब चैनल है या कुछ भी हों, तो हक़ और सच का साथ देने के लिए आवाज़ ज़रूर बुलंद करनी चाहिए। इसी का सवाब है। और दुआ ज़हरा और ज़हीर ज़ुनैरा के एक चैनल पे बैठे हुए हैं और ज़ुनैरा मज़े ले लेके उनकी बातें कर रही है। तो पहले तो मैं कहूँगी ज़ुनैरा को शर्म आनी चाहिए, अपनी टीआरपी के लिए इतना गिर गई है कि एक साइड पे उसका बाप, उस लड़की का वालिद रो रो के कुरान पे सर रख के हर तरह से उसने अपनी सफाई दी। जब लोगों ने नहीं माना तो वो मतलब बेचारे कुरान पाक लेके आए, फिर पूरी दुनिया के सामने रोए, फिर पूरी दुनिया के सामने अपना तमाशा बनाया, पूरी दुनिया के सामने गिड़गिड़ाए। लेकिन इसके बावजूद ज़ुनैरा जो है तो पता नहीं कौन से ऐसा कोई ज़ाती इंतकाम लेना चाहती है कि उनकी बेटी को वो मीडिया पे बैठा के और उनकी दिल आज़ारी के लिए कभी क्या उनसे गुलवा रही है, कभी क्या उनसे गुलवा रही है। तो मैं उसको भी शर्म दिलाने की कोशिश करूँगी कि दुआ ज़हरा, आपको शर्म आनी चाहिए। आप इतने भी माइनर नहीं हो। आप कैसी बेटी हो कि आप अपने बाप का तमस्खर उड़वा रही हो और इतने लोगों में बैठ के अपने बाप को नेगलेक्ट कर रही हो, अपने बाप को ज़िक पहुंचाने के लिए हर वो बात कर रही हो जो उनको तकलीफ़ दे। तो मेरे ख्याल में इतना सोचो कि माँ बाप से पढ़ के कोई सच्चा नहीं होता। अगर आज आप अपने माँ बाप की नहीं हुई, उनके अगेंस्ट खड़ी होगी हो, जिस माँ ने तुम्हें इतनी प्यार से पाले, जो बाप तुम्हारे लिए लड़ रहे, तुम्हारे लिए जंग लड़ रहे कि मेरी बेटी किसी गलत हाथों में चली गई है, तुम्हें बचाने के लिए वो हर हद तक कोशिश कर रहे हैं, तुम्हें समझाने के लिए वो वीडियोस बना रहे हैं, तुम्हें लोगों को यकीन दहानी करवाने के लिए आखिरी जो कुतुब थी किताबुल्लाह वो तक उठा के ले आए। और इसके बावजूद तुम ज़ुनैरा तुम्हारी सगी होगी और तुम्हारे माँ बाप जिन्होंने तुम्हें पैदा किया, जिन्होंने तुम्हें खिलाया पिलाया, जिन्होंने तुम्हें इस मुकाम तक पहुंचा कि तुम कल के उस छोटू से टिड्डनी को लेके अपने साथ और ज़ुनैरा के चैनल पे बैठ के कभी अपने बाप के बारे में क्या झूठा अपने बाप को करार कह रही हो। तो मेरे ख्याल में वालिदैन अगर काफिर भी हों तो तब भी हमें उनकी रिस्पेक्ट करने का हुक्म है। माँ बाप के मद्दे मुकाबिल खड़ा होकर कोई नहीं जीता। जैसे कि मैं यही कहूँगी कि जैसे सूद कमाने वाला अल्लाह के खिलाफ जाके ऐलान जंग करके वो कभी मतलब उसको कभी फ़ायदा नहीं हुआ, वो कभी कामयाब नहीं हुआ, तो ऐसे वालिदैन के ही मद्दे मुकाबिल खड़ा होना और वालिदैन को हम डाउन कभी भी नहीं कर सकते। और जितना वालिदैन अपने बच्चों के लिए प्योर होते हैं, जितना प्योर लव उनको होता है, इतना दुनिया में किसी का भी नहीं होता। ये 4 दिन की चांदनी होती है बेटा, ये 4 दिन का प्यार होते हैं। ये सब चीज़ें वक्त के साथ साथ ज़ाहिल होकर मिलिए मेट हो जाती हैं। और आपको अगर हकीकी मानो में कोई चाहते हैं तो आपके पेरेंट्स ही चाहते हैं। चलो आप अपने वालिदैन के अगेंस्ट आ गई, शादी कर ली, जो भी कर लिया, लेकिन आप हमेशा अपने बाप का बैठ के अपने बाप को नीचा दिखाने के लिए, झूठा कहने के लिए आपने लोगों को हंसाती है उस पर। आप कैसी हो? आपका ज़मीर आपको ज़रा मलामत नहीं करता? आपकी ज़मीर से एक आवाज़ भी नहीं आती कि आप इतने लोगों में बैठ के ज़ुनैरा के चैनल पे कि मेरे बाप तो झूठ बोल रहे हैं, वो तुम्हारे खिलाफ है, वो तो सारी चीज़ें झूठ बोल रहे हैं, वो ये कर रहे हैं, सिर्फ एक आप ही सच्ची हो, एक आप ही वो। आपको शर्म आनी चाहिए। मेरे ख्याल में कैसी आप औलाद हो, पता नहीं कौन से टुकड़े खा के आप पली हो या कौन से पता नहीं आपको सिखाई जाती है, जो भी वो आपका अपना फेल है। लेकिन हर एक इंसान जो है ना अपने वालिदैन के बारे में कोई भी इस तरह की बात नहीं कर सकता। और ज़ुनैरा को भी शर्म आनी चाहिए कि ज़ुनैरा चाहे जो भी है वो उनके घर का मामला है, अदालत में मामला चला के तुम अपनी चंद पैसों के लिए, अपनी टीआरपी के लिए और अपने वो करने के लिए, अपने आप को मज़ीद प्रमोट करने के लिए वो करके तुम जो है तो मतलब उल्टी सीधी चीज़ें वो प्रमोट कर रही हो। अगर ज़ुनैरा तुम्हें थोड़ी बहुत अक्ल होती, अगर तुम्हारे मेरे ख्याल में माँ बाप हयात हैं या नहीं, वो अल्लाह करे उन हयात ही हों, तो उनका सोचो। तुम्हारे अपने भी वालिदैन हैं, क्या तुम इतने लोगों में बैठ के अपने बाप का मजाक उड़ाओगी? चलो वो छोटी है, वो माइनर है, वो उसको अदालत ने डिक्लेयर किया या उसको डॉक्टरों ने डिक्लेयर किया, जो भी किया, तुम तो एक जवान औरत हो, तुम तो एक शादीशुदा औरत हो, तुम्हारे तो मियाँ भी हैं, तुम्हारे तो माँ बाप भी होंगे, सास ससुर भी होंगे, घरेलू औरत भी हो, और तुम तो माइनर नहीं हो। तुम्हें शर्म आनी चाहिए, हया आनी चाहिए। थोड़ा हया के तकाजे को मलहूस रखते हुए यार दूसरों को इंसान अच्छी एडवाइस ही करते हैं। तो मेरे ख्याल में जितना रिस्क अल्लाह तबारक व तआला ने लिखा होता है वो इंसान को वैसे भी मिल के रहते हैं। उसके लिए हम कोशिश करें या ना करें, हमारे जितना भी हम अल्लाह हमारा राज़िक, खालिक और मुदब्बर है। हमारे नसीब में अगर यूट्यूब चैनल से या किसी भी चैनल से किसी भी उससे अल्लाह ने रिस्क लिख दिया तो वो हमें वैसे भी मिलेगा। तो ऐसी चीज़ों को प्रमोट ना करो और ऐसे इंटरव्यू मत करो। अगर वो छोटी है जो भी है, तुम तो आकल हो, तुम तो बालिग हो, तुम तो मतलब एज के उस हिस्से में खड़ी हो कि यहाँ पे इमेच्योरिटी का तो सवाल ही नहीं पैदा होता। तुम उससे इस तरह के क्वेश्चन कर रही हो और उसको प्रोवोक कर रही हो कि अपने वालिदैन के अगेंस्ट वो करें। तो मेरे ख्याल में ये गलत चीज़ है। तुम दुनिया को क्या सिखाना चाहती हो? अपने चैनल के थ्रू तुम बाकी तमाम घरेलू लड़कियों को क्या सिखाना चाहती हो?
تو بار بار اس کے انٹرویو کر کے اس سے کبھی اس کے ماں باپ کو کیا بلوا رہی ہو، کبھی کیا بلوا رہی ہو، یہ غلط چیز ہے. اور اس میں نے کہا میں آپ کو ضرور شرمسار کروں. اگر آپ میں تھوڑی سی حیا ہوئی، خود کو انالائز کیجیے گا، خود کو آبزرو کیجیے گا، تھوڑا اپنے پیرنٹس کے بارے میں سوچیے گا کہ اگر میرے پیرنٹس کس طرح تماشا بنتا تو کیا ہوتا. تو اگر پھر بھی آپ میں انسانیت ہوئی تو آپ کو یہ چیزیں ضرور ریئلائز ہوں گی. لیکن اگر مردہ دل اور مردہ دماغ ہوا تو پھر آپ کو یہ وہی ہے سمن بکمن فومیون فارم لائر جون. پھر انسان کے جب دلوں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ ٹھپے لگا دیتے ہیں تو وہ نہ آگے کا سوچتے ہیں نہ پیچھے کا سوچتے ہیں، وہ سیلفش ہو جاتے ہیں. انسان کو اتنا سیلفش نہیں ہونا چاہیے. وہ تو کہتے ہیں انسان وہ ہوتے ہیں جو دوسروں کے لیے جیے میرے خیال میں. تو اپنے والدین سے بڑھ کے نہ تو کوئی پیار کرنے والا ہوتا ہے نہ کوئی چاہنے والا ہوتے ہیں. تو اپنے والدین کے لیے لوگ سٹینڈ لیتے ہیں، اپنے والدین کے لیے جو لوگ جان قربان کر دیتے ہیں. اور کل کی چوچی کاکی آ کے بیٹھ کے اس کو اتنی باتیں آ گئی ہیں کہ آ کے میڈیا پہ بیٹھ کے اپنے باپ کو ڈیفیم کرنے کے لیے کیا کہہ رہی ہے. میرے خیال میں قرآن سے بڑھ کے کوئی نہیں ہوتا. ایک والدین نے جب دنیا کے سامنے قرآن اٹھا کے سب کچھ کہہ دیا تھا، تو اگر وہ جھوٹ بولے تو جو قرآن پاک کو گواہ بنا کے وہ جھوٹ بولتے ہیں تو اس کا جو انجام ہوتا ہے وہ بھی بہت ہی عبرتناک ہوتے ہیں. تو میرے خیال میں وہ ایک سید فیملی ہے، ایک معزز فیملی ہے، اور اتنا قرآن تک کو وہ لے آئے، دنیا کے سامنے رو رہے ہیں، گڑ گڑا رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں. تو ان کی بیٹی کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، اور تم غلط کر رہی ہو بالکل. اپنے والدین کے بارے میں سوچو. آج وہ حیات ہیں، کل نہیں ہوں گے تو بہت پچھتاؤ گی، اور پچھتاوے کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا. اور پھر جب انسان بعد میں پچھتائے تو کیا فائدہ کہ چڑیاں چگ گئیں کھیت. ابھی بہت ٹائم ہے، ابھی بھی آپ مت بولو. اگر اپنے پیرنٹس کے پاس نہیں جانا تو مت جاؤ، لیکن اپنے والدین کا دنیا میں نہ تماشا بناؤ، نہ ان کو ذلیل کرو، نہ ان کو اتنا رسوا کرو، نہ ان کی اتنی دل آزاری کرو. دنیا میں اگر جو والدین کا مقام ہے قرآن پاک میں کہ اپنے والدین کو اف تک نہ کہو، اور ماں باپ کو جو ہے تو مسکرا کے دیکھنا جہاد ہے. ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے. والدین کو مسکرا کے دیکھنا صدقہ جہاد ہے. بلکہ حج سے بھی زیادہ ثواب ملتا ہے کہ اگر آپ اپنے والدین کو بار بار، حج اور عمرے کے مترادف ثواب ہے کہ آپ ان کو مسکرا کے دیکھتے ہو. تو میرے خیال میں نماز میں بھی ہو تو اگر پھر بھی آپ کے اتنا بڑا مقام ہے کہ اگر آپ کے والدین آپ کو بلا رہے ہیں تو نماز توڑ کے ان کے پاس جاؤ، ان کی ایک آواز پہ لبیک کہو. تو میرے خیال میں والدین کے بہت حقوق ہیں. آپ اپنے والدین کے ساتھ بہت غلط کر رہی ہیں، اور کل آپ کی بھی اولاد ہوگی. اور دنیا مقافات عمل ہے، ہاتھ کرو ساتھ ملے، یا سودا دست بدستی، ٹٹ فار ٹیٹ ضرور یہ ہے. ہم بچپن سے سیکھتے آئے ہیں، ایز یو سو سوشل یو ریپ. عدلے کا بدلہ ضرور ملتا ہے. تو کل تمہاری بھی اولاد ہوگی. تو آج تم اپنے والدین کے ساتھ ہوگی، تم احساس تب ہوگا جب تم خود ماں بنو گی. اور جب ماں بنو گی اور تمہاری اولاد تمہارے ساتھ ایسا کرے گی، اور ضرور کرے گی کیونکہ ایسا ہی ہوتا ہے، دنیا میں کفات عمل ہے. تو مت ایسا کرو، اور مت لوگوں کے چینلوں پہ جا کے اپنے والدین کے اگینسٹ کھڑی ہو کے اور باتیں کرو. تمہارے والدین تمہارے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں، تمہارے لیے وہ جنگ لڑ رہے ہیں، وہ ایک عظیم جو کام تم نے کی ہے. اس طرح کے اور لوگوں کے والدین ہوتے ہیں تو جا کے عزت کے نام پہ قتل کر دیتے ہیں، سنسار کر دیتے ہیں، پتھر مار دیتے ہیں، گھروں کو جلا دیتے ہیں، خاک کر دیتے ہیں. تمہارے ایک عظیم والد جو تمہیں آپ اب بھی کہہ رہے کہ وہ معصوم ہے، وہ چھوٹی ہے، اس سے غلطی ہوگی ہے، وہ اس کے پیچھے گینگ تھا، اس کو جو ہے وہ مائنر تھی، سب کچھ تھا. تو ایک طرف سے والدین اپنی اولاد کے لیے کیا کر رہے ہیں، اور دوسری طرف سے ایک بیٹی اپنے والدین کے اگینسٹ کھڑے ہو کے کیا کر رہی ہے، کبھی ان کو جھوٹا قرار دے رہی ہے. تو پتہ نہیں کس زبان سے اور کس اس سے، پتہ نہیں، تم ہوش کے نہ ہم لو. اور یہی میرا ایک میسج تھا، اور میں اس پہ بولنا ضرور، کیونکہ مجھے بہت دکھ ہوا تھا، بہت رنج اور ملال والی کیفیت میں، کہ جب میں نے اس چینل پہ جو ساتھ میں 2 ٹکلے کارٹون بیٹھے ہوئے تھے ان کو شرم آنی چاہیے. آپ لوگوں کی بھی اولاد ہے، آپ لوگوں کو شرم نہیں آتی کہ آپ اس کے سامنے اس کے باپ کو اس طرح کی باتیں کر رہی ہو. بیٹی میں تو شرم ہے ہی نہیں، حیا ہے ہی نہیں. اگر وہ شرم اور حیا کے تقاضے کو ملحوظ رکھتی، اگر مجھ جیسی بیٹی ہوتی، میرے باپ کے بارے میں اگر کوئی ایسے میرے سامنے بیٹھ کے کہے تو میں تو منہ لال کر دوں، میں تو اس کو اسی وقت زمین میں درگور کر دوں. تو میرے خیال میں ایسی زندگی پہ لانا تو جہاں پہ ان کے ہمارے سامنے اور ہمارے ہوتے ہوئے ہمارے والدین کی کوئی ہمارے مد مقابل آ کے ہمارے آمنے سامنے بیٹھ کے کوئی اس طرح سے بات کرے. تو باقی پیٹھ پیچھے بات تو سبھی کرتے رہتے ہیں، لیکن میں منہ پہ بیٹھنے کی کو کہہ رہی ہوں. تو اس طرح نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ بہت غلط ہو رہا ہے. اور زنیرا آپ بھی تھوڑا سا شرم کر لیں، مت اتنا گرو اپنی ٹی آر پی کے لیے. تھوڑے ہوش کے ناخن لو، اور جو بھی ہے اس چیز کو چھوڑ دو. اب عدالت جانے، اللہ جانے، ان کے والدین لڑے تو بار بار اپنی ٹی آر پی اپنے پیسوں کے لیے ایک معصوم یا جو بھی ہے ننی چوچی کا کہ جو بھی، اس کو بٹھا کے اس طرح کی بات نہ کرو. اور اس سے اس کے والدین کو دکھ ہو رہے، ان کو ذک پہنچ رہی ہے، وہ جس طرح تکلیف میں محسوس کرتے ہیں. لیکن تمہیں کیا پتہ اس تکلیف کا، یا اس بیٹی کو کیا پتہ جس نے کل کا چھوٹا سا ایک ننا منا سا کاکا چوزا، پتہ نہیں شکل سے ہی نحوست برس رہی ہے ان لوگوں کی. اللہ معافی کرے. اور جس طرح کی ان کی حرکتیں اور عادتیں ہیں، تو اللہ خیر کرے میرے خیال میں. اور اللہ
سب کے والدین کے لیے اچھا ثابت کریں. یہی مجھے کہنا تھا. اگر میری کوئی بات تلخ لگی ہو، بری لگی ہو، اس کے لیے معذرت. یہ لیکن یہی حق ہے، ہم سب کے والدین ہیں. ہم سب کو سوچنا چاہیے کہ ہم کس زمرے میں کھڑے ہیں، کس مقام پہ کھڑے ہیں، اور ہمارے اقوال، ہمارے افعال سے ہمارے والدین کو کتنا وہ ہے. تو والدین ہی میرے خیال میں خوشی کا، سکون کا اور کامیابی کا ذریعہ ہوتے ہیں. تو ان کو ناراض مت کریں.